نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین آج ہم بات کریں گے خون کی کمی پر تو ویڈیو سننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک وقت پر پہنچ سکے کمی خون کے لیے اکثر لوگ جو ہے وہ فولاد کا استعمال کرتے ہیں تو یہ طریقہ جو ہے وہ درست نہیں خون جو ہے وہ سودا صفرا اور بلغم کا مرکب ہے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کمی کس چیز کی ہوئی ہے کون سی چیز جسم میں بڑھ گئی ہے اور جو چیز پہلے ہی بڑی ہوئی ہے اگر اس کو آپ مزید بڑھا دیں گے تو پھر بجائے فائدہ کے نقصان ہوگا اگر تو اعصابی تحریک ہے مریض جو ہے اس میں سستی ہے کاہلی ہے کوئی کام کرنے کو جی نہیں چاہتا اس کا رنگ جو ہے وہ سفیدی مائل ہو گیا ہے اس کو اسہال کا مرض جو ہے وہ لاحق ہے سنگرہنی کا مرض جو ہے وہ لاحق ہے تو اس میں آپ جو ہیں فولاد کا استعمال کرائیں گے تو وہ فائدہ مند ہوگا اور اس کے ساتھ آپ لونگ اور دار چینی کا کاوہ دیں زرشک کا کاوہ دیں موٹی الائچی کا کاوہ دیں کالے چنے کریلے اور یہ جاپانی پھل آڑو اس قسم کا جو ہے وہ استعمال جو ہے اس کے خون کی کمی کو پورا کر دے گا اعصابی تحریک جو ہوگی یعنی بلغم بڑی ہوئی ہے خشکی جو ہے وہ جسم میں نہیں بن رہی کیونکہ عضلات تو قلب و عضلات میں تسکین ہے اس وجہ سے اس کو جو ہے فولاد فائدہ دے گی اور اگر جسم میں فولاد کی مقدار پہلے ہی زیادہ ہے عضلاتی تحریک بڑی ہوئی ہے خشکی کا جسم میں غلبہ ہے جسم میں خشکی بڑی ہوئی ہے تو اس میں گرمی جو ہے یعنی کہ جگر و غدد میں تسکین ہوگی تو آپ نے اس کو گرم چیزوں کا استعمال کرانا ہے اس میں آپ نے اجوین دیسی پودینہ اس کا استعمال کرانا ہے اس کے علاوہ کلیجی پھپھڑا تل چھوٹی اوجری یہ چھوٹے گوشت کی چیزوں کا نام لے رہا ہوں اور اس کے ساتھ کدو ٹینڈے کالی توری اور دال مونگی جو ہے اس کا آپ استعمال کریں اس میں آپ لہسن پودینہ ہری مرچ جو ہے یہ بطور مسالہ جو ہے آپ استعمال کریں اور اس کے علاوہ پپیتا جو ہے وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں اور امرود جو ہے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں پپیتا جو ہے اس کے لیے بہترین ہے اور پکے ہوئے مینگو جو ہیں وہ بھی اس کے لیے بہترین ہے تو اس میں اگر آپ فولاد دیں گے تو چونکہ جسم میں خشکی پہلے ہی زیادہ ہے تو بجائے فائدہ کے نقصان ہوگا اب آ گیا تیسرا مرحلہ کہ جسم میں گرمی بڑی ہوئی ہے صفرا بڑا ہوا ہے تو اس کے لیے آپ نے اعصابیت دینی ہے اس کے لیے آپ نے دال ماش کدو ٹینڈے کالی توری اس کا آپ نے استعمال کرنا ہے اور اس میں صرف ادرک کا تڑکا لگانا ہے اور اس کے ساتھ کالی مرچ نمک زیرہ سفید اور دھنیا خشک بطار ان کا استعمال کریں دودھ والی چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ استعمال کریں چھوٹی الائچی سونف اور زیرہ سفید جو ہے اس کا کاوہ جو ہے وہ دیں تو خون کی کمی جو ہے وہ پوری ہو جائے گی اس میں آپ کیلے اور سیب کا ملک شیک بھی استعمال کر سکتے ہیں دودھ والی سیویاں استعمال کر سکتے ہیں اس کے علاوہ یہ گرما خربوزہ یہ بہترین چیزیں ہیں گاجر کا حلوہ گاجر کی کھیر تو یہ فولاد جو ہے آج کل تو ویسا ہی اعصابی مریض بہت کم ہے شاد و نادر کہیں کبھی کبھار کوئی آتا ہے ورنہ تو خشکی بڑی ہوئی ہوتی ہے یا گرمی بڑی ہوئی ہوتی ہے تو اس لیے دور حاضر میں جو فولاد کا استعمال ہے وہ بہت سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے وما علینا الا البلاغ